نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے چار کلمات چنے ہیں، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. جس نے سبحان اللہ کہا اس کے لیے 20 نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں، 20 برائیاں مٹا دی جاتی ہیں. جس نے اللہ اکبر کہا اس کے لیے بھی اسی طرح، جس نے لا الہ الا اللہ کہا اس کے لیے بھی اسی طرح. تو جتنے آپ کے سٹیٹس ہیں پروفائلز کے، ان سب میں یہی تسبیح لکھ دیں تاکہ صرف آپ ہی نہیں پڑھے بلکہ کوئی اور بھی پڑھے تو اس کو، اور ہر ایک کو یاد دہانی بھی کرائیں ڈیلی، اپنے دوستوں کو، رشتہ داروں کو اپنے میسیجز پر یاد دہانی کراتے رہے، کیونکہ آپ کی وجہ سے جتنے لوگ پڑھیں گے ان سب کا اجر بھی آپ کو ملے گا.